सकीना को लगा
बताते जाए तुझको अकबर की कसम गुलचे दहन का सदका एक बार गोद में ले लो मैं पुलिस कमिश्नर जनाब जाकर अहले बैत रिजवान आदम भुट्टा साहब से जो मेंबर पे तशरीफ लाए अपने बहुत ही मखसूस अंदाज में मोहम्मद व आले मोहम्मद अहले बैत का जिक्र बुलंद करें और एक इकाम मजलिस पे जात शबी आलम जनाब हजरत मौला गाजी अब्बास मंदार रहे सलात व सलाम बरामद करें मिल के बा आवाज बुलंद तर सलावात पढ़ दी منتظرین دے دل اچ موجود ولایت ولی مطلق دے وسیلے نال تنخواست پیش کردے ہیں اپنے اس وارث حقیقی دے حضور جیڑا فرزند ابو طالب دی حیثیت نال پردہ غیبت اچ موجود ہے کہ ساڈا او مالک ساڈا او رازق کائنات دا او مدبر امور اپنے مالک دے امر نال وقت دی رفتار نو معطل کر کے اپنے رخ کو حجاب غیبر ہٹاوے اور سانو اپنی زیارت کو مشرف فرماوے
لکھ احسان اس ذات واجب تے جنے سانو شجرہ طیبہ دی مبدت و ولایت عطا کر کے تاں اس اپنی مبدت و ولایت عطا کیتی اور بالکل ہی میں سانو شجرہ خبیثہ نال نفرت کرن دی توفیق عطا کیتی کیوں جے او آپ انہاں تو نفرت کرتا ہے میرے کریم اللہ نے جدو اس زمانے نال کوئی گل کرنی ہوندی ہے کائنات نو کوئی کتاب فرمانا ہوندا ہے تے او یہ کتاب بغیر کسی وسیلے دے نہیں کرتا خالق کائنات سید الانبیاء سید المرسلین طہٰ یاسین مزمل دی زبان اطہر نو کائنات نال کتاب کرن دا وسیلہ بنا دی واہ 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 اور وہ الفاظ جڑے میرے آقا مولا سرکار رسالت پناہ بادشاہ دی زبان متاہر جو ادا ہو کے تسی غور نہیں پہ کر دے میں طاہر نہیں آکھیا طاہر آدے نے پاک نو متاہر آدے نے پاک کرن آلے نو میں پیادا زبان متاہر جو ادا ہو کے کائنات نو ہدایت دی خیرات عطا کر دے اللہ اونا لفظاں دے مجموعے نو قرآن آ دے اسے قرآن حکیم میں چاہتے مبتت قول لا اسالکم علیہ اجرن الا مبتت فی القربا جے میرے قرب و جوار دے لوگ کٹے ہو کے رسالت پناہ بادشاہ دے قول آئے آکے آکے یا رسول اللہ اساں حیوان سی تساں سانو انسان بنایا وقت انسان تو مسلمان بنایا ساڈا دل آدا ہے جو اسا اس احسان دے سلے وچ تو اکو کچھ اجر دیون ہا چاہندے ہاں وما جانتے کو ان الہوا دا مصداق نبی اللہ دے ارادے دے بغیر نہ بولن والا نبی اگر تواڈیاں توجہات ہن تے انج کیوں نہ آکھاں اللہ دا ارادہ بن کے بولن والا نبی اللہ دا ارادہ بن کے بولن والا نبی ایک بار انہاں دے پاسے بیٹھا ہے وقت آسمان کو ڈٹھا ہے خالق کائنات دی آواز آندی ہے میرا سونا اپنے سارے ستاریاں نو دس دے اپنے سارے پروانیاں نو دس دے جو مینو اس احسان دا سلا کچھ نہیں چاہیدا مینو اس احسان دا سلا کچھ نہیں چاہیدا اگر تینو کوئی اجر دیون ہچان دینا انہاں ساریاں نو آکھ تیری اہل بیت نال محبت و مبدت کر اپنا فریضہ سمجھ جو ہیں ذکر دی ابتدا انہاں چار سطراں تو پیا کردا سوال اجرے رسالت ماب ہونا ہے اور کیا تو میں چاہے اس دا تعلق کسی بھی فرقے نال ہے کوئی شیعہ ہے سنی ہے وہابی غرض کے کسی مسلک دے نال اس دا تعلق ہے آیت مودت تواڈے بچیاں کو یاد قول بلا اسالکم علیہ اجرن الا المودت فی القربۃ تحت پیا پڑھدا سوال اجرے رسالت ماب ہونا ہے منافقت کو ابھی بے نقاب ہونا ہے اور علی کا بیٹا زمانے میں آنے والا ہے ابھی تو باغ فدق کا حساب ہونا ہے کریمہ کربلا کا مجر عطا فرماون میں آتا رہا ہر بندے دے مقدر اچ نہیں جو صفے آزاد تے بیٹھ کے ذکر سن سکے نہ کوئی بندہ اپنی مرضی نال ذکر کروا سکدا ہے سر چاوے نے آدھے حسین نہ کوئی بندہ اپنی مرضی نال ذکر سن سکدا ہے بالکل ہی نہ کوئی بندہ اپنی مرضی نال ذکر پڑھ سکدا ہے کروا کون سکدا ہے جدے تے بہن تے برادر دا ترس ہوئے جو تیری کمائی اس قدر پا کے تو اپنے گھر چ صفے عزا بچھا ساڈے منن والے بھی آون گے اسی بھی آواں گے ایک بندہ آ گیا بابا جی دعا حاصل کرنے واسطے بندہ آ گیا چھویں بادشاہ کو ادے مولا اللہ قرآن وچ پیا دے جو اللہ نو قرض حسنا دے وہ ہوئے ہوئے مولا اللہ نو بھی کوئی قرض حسنا دے سکدا ہے سچ آویں نے آدے حسین اللہ نو بھی کوئی قرض حسنا دے سکدا ہے مالک آکھیا اے جڑا تسی ذکر حسین بڑپا کردے ہو نا ایں وچ ایک ایک روپیہ جڑا خرچ کردے ہو اے این جی اے جویں اللہ نو قرض حسنا دے دے پئے ہو اور اللہ تے واجب اے نو کئی گنا کر کے تانوں واپس کرے اللہ تے واجب اے کئی گنا کر کے اینو تانوں واپس کرے او بندہ ہاتھ جوڑ کے آندا ہے مولا تے اے کدوں تک
حسین بادشاہ دی مجلس کدوں تک رہے گی؟ مالک آکھیا جدوں تک اللہ دا نام رہے گا. اس وقت تک ذکر حسین بھی رہے گا. مالک زندگیاں کرن آسان نسخہ ہے یہ جلد امیر ہونے کا. ہر بندے دی دل چکائش میں راتوں رات امیر بن جاواں. او میں دسا کہ میں بن سکدے ہو؟ توجہ میرے پاس یہ آسان نسخہ ہے. تک صاحب دعاواں حاصل کرن واسطے آسان نسخہ ہے یہ جلد امیر ہونے کا. ذکر حسین میں سب کچھ لٹا دیا جائے. مالک زندگیاں کرن بسم اللہ. بسم اللہ مالک زندگیاں کرن علی بادشاہ بیٹھے منبر معرفتی خیرات عطا کرے. سرکار دعا حاصل کرنی ہے علم و مطالعہ دے حوالے نہ مینوں بلند ہستیاں تشریف فرما. میں سبق سنانا ہے جے سبق چنگا ہوئے پھر نال نال بولنا بھی چاہی دے. اے نہ ہوئے جے میلے بار میں آقا دے حضور لسٹ جاوے اس سے لکھیا جاوے رجمان کر لئی بڑھ گئے. نہیں لکھیا جاوے سارے رل کے باجماعت نماز ادا کیجیے. میری آواز آ رہی ہے نا؟ بسم اللہ. علی بادشاہ بیٹھے کوفے دے ممبر تے تے کر کی رہن معرفت دی خیرات عطا کر رہے. میں تانوں ذہنی طور تے اتنا مدار لکھا ہے تے میرا دل بن گیا ہے جو میں اے جڑی خیرات لاہور دی ملکہ نے ساڈے کاسے چ پائی ہے تہاڈی امانت سمجھ کے تہاڈے تک پہنچاون لگا. ٹھیک ہے جی. مولا زندگی اگر اے بیٹھے آدم جن نے کتے نو ایک روٹی پائی انہیں ستر نبیاں کا قتل کیا. این جی سکوت تاری ہو گیا جو میں تسی چپ کر گیا. گاندھی ایڈی وڈی جن نے کتے نو ایک روٹی پائی انہیں ستر نبیاں کا قتل کیا. مجمع خاموش. مجمع جو ایک بندہ جرت کر کے کھڑا ہویا ادا یا علی میں دیہاتی جیا بندہ مولا میں مال ڈنگر رکھے ہوئے مولا جی تو جانور رکھے ہوئے انہاں دی حفاظت واسطے کتا بھی رکھے ہوئے ہے مالک ایڈا وڈا جرم کتے نو ایک روٹی پاون نہ ستر نبیاں دا قتل. مالک مسکرا کے اس پاسے بیٹھا دیکھ کے آدھے بہ جا میں چار لفظاں لے کتے دی تے گل ہی نہیں کیتی. بندہ پریشان ہو گیا ہاتھ جوڑ کے کہندا مولا میں تے زندگی وچ چار لتاں لئی کتا ویکھے. مالک آکھیا جناب سلمان کول کھڑے ہیں آدھے مولا آکھو تے میں نے انہوں جواب دیواں. مالک آکھیا تو دے سلمان میرا ہی بندا ہے. جناب سلمان اگے آکھیا کیا ادراک کی جاگیر پہ جلوہ ہے جلی کا. ادراک کی جاگیر پہ جلوہ ہے جلی کا. توحید کے ہر امر پہ قبضہ ہے ولی کا. اور فیصلہ ہے میرا یہ بصورت انسان کتا ہی تو ہوتا ہے جو دشمن ہو علی کا. بسم اللہ آؤ جی بسم اللہ آ جاؤ جلدی جلدی قصیدہ پڑھیے. جی بسم اللہ بادشاہ اے کتنی دیر اسی سجدہ کرنا ہے تھا ٹھیک ہو ٹھیک ہو قصیدہ پروگرام میرا کچھ ہو رہا ہی مگر چلو ہوں میں کل تلاوت کراں گا. ٹھیک ہے نا جی. اج ٹائم تھوڑا ہے تے ٹائم تھوڑا ہی ہو
ਸਾਖਰ ਮੋਟੂ ਅਦਬ ਆਦਮ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਖਰੀ ਬੰਦੇ ਦੀ ਆਖਰੀ ਹਿਚਕੀ ਤੱਕ ਸਾਰਾ ਟਾਈਮ ਹੀ ਮਿਲ ਜਾਏ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਸਿਕਰ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ ਨਲੈਣੇ ਇਸਮਤ ਦੇ ਤਲਬੇ ਦੀ ਸਿੱਧ ਬਿਆਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਚਿਹਰੇ ਹੈ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਕੇ ਖੁਦ ਵੀ ਜਲੀਲ ਹੈ ਚਿਹਰੇ ਹੈ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਕੇ ਖੁਦ ਵੀ ਜਲੀਲ ਹੈ ਯੇ ਸਭ ਹੀ ਤੋ ਵਜੂਦ ਖੁਦਾ ਕੀ ਦਲੀਲ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਜੰਨਤ ਦੇ ਦੇ ਬੰਦਾ ਆ ਗਿਆ ਛੇਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕੋਲ ਅਦੇ ਮਾਲਾ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਮੰਗੋ ਮਾਲਕ ਆ ਗਿਆ ਕੀ ਮੰਗਾ ਮਾਲਕ ਆਖਿਆ ਫਿਰ ਜੰਨਤ ਚ ਬੈਠਾ ਫਿਰ ਦੁਆ ਨਾ ਮੰਗ ਅੱਲਾ ਤੈਨੂੰ ਜੰਨਤ ਦੇਵੇ ਦੁਆ ਮੰਗ ਅੱਲਾ ਤੇਰੇ ਕਿਸੇ ਅਮਲ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਜੰਨਤ ਚੋ ਕੱਢ ਨਾ ਦੇਵੇ ਵਾਹ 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 ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਜਨਤੀ ਚਿਹਰੇ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਮੌਲਾ ਦੇ ਮਾਤਮੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ ਹਰ ਮਾਤਮੀ ਕੇ ਕਦਮੋ ਕੋ ਚੂਮਾ ਕਰੂੰਗੀ ਮੈਂ ਹਰ ਮਾਤਮੀ ਕੇ ਕਦਮੋ ਕੋ ਚੂਮਾ ਕਰੂੰਗੀ ਮੈਂ ਜੰਨਤ ਬਤਾ ਰਹੀ ਥੀ ਯੇ ਖਾਇਸ਼ ਹੁਸੈਨ ਕੋ ਵਾਹ ਵਾਹ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਮੌਲਾ ਦੇ ਮਾਤਮੀ ਬੈਠੇ ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਨਾ ਕਰਾਵਾਂ ਬੜੀ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਕਸੀਦਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਸੁਣਾਉਣਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਜੰਨਤ ਚ ਤੁਹਾਡੀ ਮੇਰੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਣੀ ਹੈ ਨਾ ਕਸੀਦਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਮਿਲ ਜਾਏ ਨਾ ਕਿਸੇ ਕਸੀਦੇ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਮੇਰੀ ਜ਼ਾਕਰੀ ਫੀਲਡ ਵਿੱਚ ਇਸ ਤੋਂ ਅੱਛਾ ਸਜਦਾ ਮੌਲਾ ਗਾਜ਼ੀ ਬਾਬਲ ਹਵਾਇਤ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਸਕੂਨ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੀ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਹੈ ਚਾਹਤ ਤੁਹਾਡੀ ਖੈਰ ਹੋਵੇ ਮੌਲਾ ਜੀ ਮੇਰਾ ਮੌਲਾ ਅੱਬਾਸ ਆਏ ਫਰਾਤ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ 'ਤੇ ਫੌਜ ਬਦ ਹਵਾਸ ਹੋ ਕੇ ਭੱਜ ਪਈ ਠੀਕ ਹੈ ਅਤੇ ਭੱਜੀ ਹੋਈ ਫੌਜ ਦੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖ ਕੇ ਮੇਰੇ ਮਾਲਕ ਪਾਣੀ ਦਾ ਬੜਿਆ ਅਤੇ ਕਿਹਾ ਦੇ ਨਾ ਯਜ਼ੀਦ ਦੀ ਹੋ ਇਸ ਪਾਣੀ ਦੇ ਮਾਰ ਕਰਨ ਦੇ ਵਜੇ ਜਿਹਦੇ 'ਤੇ ਹੁਣ ਅੱਬਾਸ ਤੱਕ ਮੇਰੇ ਮਾਲਕ ਨੇ 9 ਲੱਖ ਫੌਜ ਦੀ ਅੱਗ ਚੱਕ ਪਾ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਇਖਤਿਆਰ ਸੁਣਾਏ ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਕਸੀਦੇ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਆਲੇ ਅਹਿਮਦ ਕੀ ਆਬਰੂ ਬਣ ਕੇ ਕਿਬਰੀਆ ਕਾ ਨੂਰ ਆਇਆ ਹੈ ਆਲੇ ਅਹਿਮਦ ਕੀ ਆਬਰੂ ਬਣ ਕੇ ਕਿਬਰੀਆ ਕਾ ਨੂਰ ਆਇਆ ਤੌਹੀਦ ਨੇ ਬੁਲਾਇਆ ਹੈ ਮਾਲਕ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਕਰਨ ਕਰੀ ਮੈਂ ਕਰ ਮਸਤੂਦ ਬਣਿਆ ਉਸ ਸਾਡੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਬਣਾਈਆਂ ਤੇ ਮੁਸੱਬਰ ਬਣਿਆ
مجھ کو توحید نے بلایا ہے میں وہ عابد ہوئے جہاں والوں جس نے معبود کو بچایا ہے جس کو کہتے ہیں دو جہاں کا خدا ہم سے لے کربلا تو فرماون سوائے گام حسین دے کوئی غم نہ دیکھو آپ کو صاف پوچھو آپ کو بندہ بولے ادے عباس آئے کلا تے بچ کے نہ جا عباس آئے کلا اجے تیرا ختم کم نہیں ہوئے یعنی دلی پتر اس تے سینے تے آ گیا مارے کا کیا تو کی سمجھے اسی تیری آواز نہیں سن سکدے ہاں وادی نمل وچ سلیمان بن داؤد نو چونکی دی آواز سنن دا ہنر اسی آپ عطا کیتا ہے مالک کیا کرتے گھر کیتی ہے عباس آئے کلا تے بچ کے نہ جاوے جا عباس تینو پیا دے نہ سارے نو آکھ تینو میرے کولو بچا کے لے جا کیا تے عباس تسی آتے ہو اسماعیل ساڈا نوکر ہے جس پٹی ماری آج آج ہو گیا جی آج ہی بیٹھے میری گل تائی پرمیشور مالکا کیا مجبور نہیں خاموش کھڑا ہے وہ لاشوں کے درمیان خاموش کھڑا ہے وہ لاشوں کے درمیان حالانکہ لفظ کن پہ اس کو اختیار ہے آلِ محمد مجبور کر دیتا نا نا قرآن پڑھنے لگا توجہ میرے پاس ہے مالکا کیا تھا قرآن چاہتا ہے بکانا عرشو علی الماء بابا جی تو آس پر پاس ہے بکانا عرشو علی الماء اس کا عرش پانی پر تھا مالکا کیا متا سمجھو تو سا آلِ محمد پانی بند کر کے آلِ محمد مجبور کر دیتا نا نا آؤ میں دونوں اپنے اختیار سنا میری وفا کی کرتا ہے جن سمجھ آوے اس کے بعد جب میرے نال بولے یار مالک زندگیاں کرن کریمہ کربلا تو جڑا تا فرماون مالکا کیا سمجھ بھو نہیں اللہ دی رضا دے پابندا آو میں تو اپنا اختیار سناواں گل کر کے دیے یہ جو پانی زمین پہ بہتا ہے ہم میری وفا کی کرتا ہے آسمان سے بھی صورت بارش نب لے کر میرا برستا میرے مولا عباس انہاں نوں مخاطب کر کے گل کری کیتی اے میں پناہ ہوں پناہ دین کے لیے لا الہ کو میرا سہارا
Hey!
قدرت معبود ہے میرا عباس، کمال قدرت معبود ہے میرا عباس، یہ علی کو بھی علی صاحب دکھائی دیتا ہے، مالک زندگیاں کا رنگ کر کریا، میرے بازو میں زور حیدر ہے، آج سے پین پہ دکھاؤں گا میں کسا لگا ہے کل پرسوں کی زلزلہ ہے اس تو پہلے بھی ہے کسا زلزلہ کی میں آنا ہے کسا ہے سارے لوگوں گا شبیر کر مجھے کر دے مثل بارش میں سر اڑاؤں گا، مثل بارش میں سر اڑاؤں گا، عرش لرزا ہو یا زمین الٹی راز کس نے کہا یہ پایا حیبت ہے زلزلہ چاپ کہیں بھی آیا کریمہ کربلات اور مجھر عطا فرماون سوائی کا میں خوش رہتے کوئی کام نہ دیکھو یہ یادن عباس اسا حافظ قرآن آخری شیر ماتنی آگے انتظار نہ کراما بس آخری شیر آدن بابج کے آدن اسا حافظ قرآن جتنی آیات ہیں قرآن کی سبھی میرے سینے میں سانس لیتی ہیں، آیات ہیں قرآن کی سبھی توجہ گھر بڑی بڑی کر لگا سینے میں سانس لیتی ہیں، میں مدبر ہوں جس کی تدبیر کبریا کا نشان دے جھولے تو آج بھی لوگوں اولاد پہ ملتی ہے، دوجا
अलमा वाला बाप रहवाए मैडम बोला कभी सोचा के जरूर जो तुम तलवार क्यों नहीं चाहिए मैं फिक्र की कसम है जद एक काफला आए ना दरबारी यजीद है ते यजीद के सच्चे पास एक माहरे नफ्सियात कहता हा वो अपनी जगह उठे उस शहदा के सर देखने शुरू किए जे मेरे शहजादे अली असगर बादशाह के साथ सवाल करो मेरी सैन कदा थे जो मैं यतीमा और का मोहरम दिया जे
Fiza, Devi Sada.